अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज सिर्फ दो मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पहले नंबर पे दुबई लीक्स में एक और बड़ा अहम नाम सामने आया है। मुर्तज़ा वहाब सिद्दीकी जो मेयर कराची हैं, उनके भाई के और उनकी भाभी के नाम पे तकरीबन कोई 21 जो है वो प्रॉपर्टीज सामने आई हैं। इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे कि मुर्तज़ा वहाब के जो भाई हैं अली वहाब सिद्दीकी कहाँ कहाँ पे इनकी जो है दुबई में प्रॉपर्टीज़ हैं, और उसके साथ साथ जो इनकी रेंटल इनकम इन प्रॉपर्टीज़ से मिल रही है उस पे तफसील से बात करेंगे। और दूसरे नंबर पे एक छोटा सा और मौजू, हुकूमत ने ये फैसला किया है कि जो पाकिस्तान से बैरून मुल्क भीख मांगने जाते हैं 2000 भिखारियों के पासपोर्ट जो है वो ब्लॉक करने का फैसला किया गया है। इसके ऊपर भी तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दुबई लीग्स के हवाले से। आपको याद होगा दुबई लीग्स जो है वो दुनिया भर में जो एक इंटरनेशनल इदारा है, OCCRP, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट। इसके साथ जो पाकिस्तान से मैं और जो दी न्यूज़ के मेरे और जो कलीग हैं उमर चीमा, हमने यहाँ से कोलैबोरेट किया और इसमें जो है ओवरऑल जो पाकिस्तानियों के कोई 17,000 जो पाकिस्तानी हैं जिनकी कोई 24,000 के करीब प्रॉपर्टीज़ दुबई में, 11 अरब डॉलर के करीब जो है वो पाकिस्तानियों की दुबई में प्रॉपर्टीज़ जो है वो उसका डाटा हुआ था, जो हमने रिलीज़ किया था 15 मई को। उसमें जो अगर हम देखें जो नोटेबल थे नाम, जो बड़े बड़े नाम थे उसमें सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जो प्यूनी जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, उनका नाम आया था। फिर उनसे जब बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि ये उन्होंने इनिशियली इसके लिए कोई पेमेंट वगैरह की थी, लेकिन ये प्रोजेक्ट मुकम्मल नहीं हुआ था, इसलिए जो है वो बिल्डिंग या जो अपार्टमेंट था उसकी उनको पोजेशन ही नहीं मिली थी। इसी तरह जनरल कमर जावेद बाजवा जो है साबिक आर्मी चीफ, उनके बेटे के नाम के ऊपर थी। फिर साथ साथ आसिफ अली जरदारी के जो तीनों बच्चे हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफा और बख्तावर भुट्टो जरदारी, उनका नाम था। साथ साथ जो है वो मुस्लिम लीग नून की क़यादत में जो है नवाज शरीफ के जो बेटे हैं हुसैन नवाज, उनका नाम था। उसके साथ साथ जो कोई 12 से ज़ायद रिटायर्ड जनरल्स थे उनके नाम के ऊपर प्रॉपर्टीज थी। फिर दो जो है वो रिटायर्ड एयर मार्शल, उनके नाम के ऊपर प्रॉपर्टीज थी। फिर बिजनेस कम्युनिटी और उसके साथ साथ जो मिनिस्टर्स, पार्लियामेंटेरियंस, उसके साथ साथ ब्यूरोक्रेट्स, सर्विंग आईजी जो है वो पुलिस के, उनके, तो इस तरह कोई जो है ये बेशुमार जो है उनमें से वो थी। तो इनिशियल जो फाइंडिंग्स थी वो हमने रिपोर्ट की थी, लेकिन मेरी ये कोशिश होती है जो ही कोई फारिग वक्त मिले तो उसमें ये जो दुबई लीक्स का डाटा है उसको मज़ीद एक्सप्लोर किया जाए, और उसमें कोई और फाइंडिंग्स आती हैं तो उस हवाले से भी किया जाए। जो नए नाम हों वो आप लोगों के साथ शेयर किए जाएँ। इसमें आपको याद होगा कि मलिक रियाज के हवाले से भी काफ़ी इस हवाले से लोगों ने सवालात पूछे थे, वो मैंने डिटेल एक उसके ऊपर भी वीलॉग किया था कि मलिक रियाज के अपने नाम के ऊपर नहीं, लेकिन उनकी जो वाइफ है उनके नाम के ऊपर तकरीबन 100 के करीब प्रॉपर्टीज़ उनके नाम पे और उनके बच्चों के नाम पे, उनके नवासों के नाम के ऊपर ये प्रॉपर्टीज़ थी दुबई में, जो कि मलिक रियाज की पूरी फैमिली जो है उसको उन्होंने आगे फिर रेंट पे दिया हुआ था। ये तमाम तर जो प्रॉपर्टीज़ थी, तो ये जिस तरह भी मेरे पास इंफॉर्मेशन आती जाती है वो मैं आप लोगों के साथ हमेशा ये मेरी कोशिश होती है कि शेयर करता रहूं। तो अब अगर ये बात कर लें कि जो लेटेस्ट फाइंडिंग है, जो आपको याद होगा कि मुर्तज़ा वहाब सिद्दीकी जो है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से मेयर कराची मुंतखब हुए। जब ये इलेक्शन हुआ था तो उस टाइम भी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि जो जमात इस्लामी के थे हाफिज़ नईम, जो कि अब जमात इस्लामी के अमीर भी बन चुके हैं, उनके साथ इनका मुकाबला था। इनके भाई, ये टोटल कोई 4 भाई और बहनें हैं, 3 भाई हैं, एक अल्बन एक बहन है। जो अली वहाब सिद्दीकी हैं ये बेस्ड ही यूएई में है, कोई वहाँ पे जॉब करते हैं या कोई बिजनेस करते हैं। तो इनके नाम के ऊपर और अली वहाब सिद्दीकी की जो बीवी हैं अदीबा अली वहाब, उनके नाम के ऊपर कोई 21 जो है वो प्रॉपर्टीज सामने आई हैं, जो कि जो हमारे पास रिकॉर्ड है, इस रिकॉर्ड के मुताबिक, क्योंकि ये जो यूएई में प्रॉपर्टीज खरीदी जाती हैं तो वो पासपोर्ट के ऊपर, जो इंटरनेशनल जितने भी जो सिटीजन्स होते हैं वो पासपोर्ट के ऊपर प्रॉपर्टीज खरीदी जाती है, जो आइडेंटिटी के तौर पे जो वहाँ पे जमा कराया जाता है। तो उस पासपोर्ट के मुताबिक
یہ جتنی بھی پراپرٹیز خریدی گئی ہیں 2015 آنورڈ خریدی گئی ہیں، اور یہ جو 21 پراپرٹیز ہیں زیادہ تر یہ دبئی کا ایریا ہے، الفرا ٹو، الہیبیا ففتھ، جبل علی، پھر الفرا اور جبل علی، انہی میں ہی یہ جو ہیں یہ تمام تر 21 پراپرٹیز ہیں۔ لیکن اس میں جو پھر بلڈنگز کے نام بھی ہیں، الرحمہ 26، میڈ 45 ہے، میڈ 78 ہے، اسی طرح میڈ جو ہے وہ 45۔ اس میں یہ جو پراپرٹیز کی اگر وہ اس میں دیکھا جائے تو یہ 2 بیڈ روم اپارٹمنٹس بھی ہیں، اسی طرح اس میں 1 بیڈ روم اپارٹمنٹس بھی ہیں یہ ان مختلف بلڈنگس میں، اور اس کے ساتھ ساتھ آفیسز بھی، یہ جو ان کی اونرشپ ہے اس میں آفیسز بھی آتے ہیں۔ تو یہ جو مہنگی ترین پراپرٹیز ہیں، پھر اس کا میں نے جو رینٹل جو کیا یہ جو پراپرٹیز ہیں یہ رینٹ پہ آگے دی ہوئی ہیں تو کن کو دی ہوئی ہیں، وہ بھی فردر اس کے اوپر میں نے ایکسپلور کیا اور کوشش کی کہ یہ اس حوالے سے بھی جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ یہ اگر رینٹل کا ان کا دیکھا جائے تو اس میں انہوں نے ایک جو پراپرٹی ہے جو 2 بیڈ روم اپارٹمنٹ کا جو اینول ایوریج جو رینٹل انکم ہے وہ کچھ اراؤنڈ 70,000 یو اے درہم کے قریب ہے، جو کہ یہ ایک پراپرٹی کا اس میں انہوں نے مختلف نیشنلٹیز کے لوگوں کو دیا ہے، کسی میں جو ہے وہ نیشنلٹی انہوں نے ڈسکلوز نہیں کی، ان نون رکھا ہے، کسی میں انڈین کو دی ہوئی ہے، اسی طرح کسی میں جو ہے انہوں نے جارڈن کے ہیں، کوئی قزاقستان کے، اور اس طرح مختلف جو نیشنلٹیز ہیں جو ایوریج ایک 2 بیڈ روم اپارٹمنٹ کا رینٹل انکم دیا ہوا ہے وہ 70,000 تک ہے اینول، اور اسی طرح 1 بیڈ روم اور اس کے جو ہے وہ 50,000 تک یو اے درہم جو ہے وہ ان کی پراپرٹیز کی جو رینٹل انکم کا وہ دیا ہوا ہے۔ میں نے اس حوالے سے مرتضیٰ وہاب صدیقی صاحب سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی، ان کو میسج بھی کیا، کال بھی کی، انہوں نے کوئی اس حوالے سے ابھی تک رسپونڈ نہیں کیا، لیکن میری یہ کوشش ہے کہ وہ ان کا بھی جواب، کیونکہ یہ ان کا رائٹ ہے، وہ اس کے اوپر اگر کوئی جواب دینا چاہتے ہیں تو یہ میرا جو پلیٹ فارم ہے یا فورم ہے یہ ان کے لیے اویلیبل ہے، وہ جس طرح کا ان کا جو بھی جواب ہوگا ایز اٹ از وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن وہ میری کوشش کے باوجود انہوں نے ابھی تک کوئی جواب اس کا نہیں دیا۔ جہاں تک دبئی لیکس کی کیا فردر کوئی انویسٹیگیشن یا فردر کوئی حکومت کی طرف سے، تو وہ آپ کو میں پہلے بھی شیئر کر چکا ہوں کہ یہ بڑا مسٹیریسلی اس حکومت نے جو ہے اس معاملے کو دبایا ہے، حالانکہ ایک بہت بڑا آپ دیکھیں کہ $3 ارب کے یا $6 ارب کے لیے آئی ایم ایف کے ساتھ ہمیں جو ہے وہ ہاتھ پھیلانے پڑتے ہیں، اور صرف ہاتھ ہی نہیں بلکہ یہ جو مہنگائی کا ایک نیا طوفان آنے والا ہے صرف $6 ارب کے خاطر، اگر حکومت پاکستان یہی اس طرح کی جو ہے وہ جو لیکس ہیں، خاص طور پہ دبئی میں کوئی $11 ارب کی جو پراپرٹیز کا حوالے سے ہے اس کے اوپر تحقیقات کر لے کہ کیا اس میں کوئی منی لانڈرنگ ایسپیکٹ ہے یا کوئی اور اس میں جو انلیگیلٹیز ہیں، تو اس کے اوپر بھی اگر وہ کیا جاتا تو کافی جو ہے وہ ایک اس کے اوپر حکومت کے لیے ایک بہتری ہوتی، لیکن کوئی اس کے اوپر بڑا مسٹیریس قسم سے اس کو جو ہے وہ دبایا گیا اس معاملے کو۔ بہرحال اس کے اوپر بھی کوئی اپڈیٹ ہوگی اور فردر آگے جو نام ہوں گے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ حکومت پاکستان کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پاکستان سے جو بیرون ملک بھیک مانگنے جاتے ہیں ان کے جو پاسپورٹس ہیں ان کو بلاک کیا جائے، اور انیشل فیزز کے اوپر 2,000 ایسے بھکاریوں کے جو ہے وہ پاسپورٹس کو بلاک کیا جا رہا ہے۔ حکومت نے باقاعدہ آئیڈینٹیفائی کر لی ہیں، صرف ان کو ہی نہیں، ان کو جو بیرون ملک بھیجنے والے ایجنٹس ہیں ان کو بھی حکومت نے جو ہے وہ بین کرنے کا جو ہے وہ منصوبہ بنا لیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑی اچھی وہ جو ہے وہ ایک انیشیٹو ہے، کیونکہ اس میں جو حکومت کو رپورٹ ملی اس کے مطابق یہ خاص طور پہ جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں وہاں پہ پاکستان جو بھکاری ہیں بھیک مانگنے والے اس میں 90% پاکستانی ہوتے ہیں۔ یو اے ای ہو، سعودی عربیہ ہو، یہاں پہ جتنے بھی اگر کوئی سگنلز کے اوپر یا اس طرح کسی شاپنگ مالز یا اس طرح وہاں پہ جتنے بھی بھیک مانگنے والے اس میں آپ کو ملتے ہیں وہ زیادہ تر اس میں پاکستانی یا جو کچھ حد تک جو ہے وہ انڈینز یا بنگلہ دیشی یا اس طرح کا، لیکن زیادہ تر اس میں پاکستانیوں کی ہی وہ ہے، جو کہ بدنامی کا باعث بن رہی ہے۔ اور صرف یہی نہیں،
आपको जो ہے وہ اندازہ ہوگا کہ جو یو اے ای کی طرف سے ویزوں کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے اس میں ایک ریزن یہ بھی ہے کہ جو پاکستانی ایک انسکلڈ جو ورکر وہاں پہ جاتا ہے تو وہ زیادہ تر اسی طرح کا کام کرتا ہے بھیک مانگنے کا، جس کی بنیاد کے اوپر انسکلڈ جو ورکرز کے حوالے سے یو اے ای نے ویزوں کے اوپر بین لگا دیا تھا۔ حکومت کے لیے یہ صرف اس پہ جو یہ ایک انیشیٹو لیا گیا ہے، نہ صرف اس حوالے سے کوئی سختی سے عمل کیا جائے بلکہ ایسا فیوچر کے لیے بھی جو ہے وہ ان کے پاسپورٹ کے اجراء کے اوپر وہ کرنا ہوگا، اور اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے اوپر پابندی لگانی ہوگی تاکہ جو ملک کی ایک بدنامی انٹرنیشنل لیول پہ بن رہی ہے اس کی جو ہے وہ روک تھام کی جا سکے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔